بولی سے پہلے عبادت کا اہتمام نہ تھا علی سے پہلے عبادت کا اہتمام نہ تھا ادب رسول کا خالق کا احترام نہ تھا نماز قائم بھی ہوتی تو کس طرح ہوتی خدا کا گھر تو بنا تھا مگر فرشتوں نے رستے سجائے کیا سجائے نبی مسکرائے آئے علی آئے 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 علی آئے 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 جوں عرش سے فرش تک گونجی صدائیں یوں ولیوں نے نعرے لگائے جوں عرش سے فرش تک گونجی صدائیں یوں ولیوں نے نعرے لگائے بارش رحمتوں کی یوں ہونے لگی اپنی خوشیاں خدا بھی دکھائے آئے انبیاء نے قصیدے سنائے انبیاء نے قصیدے سنائے انبیاء نے قصیدے سنائے کیا سنائے نبی مسکرائے آئے علی آئے آئے علی آئے
خیبر سے ہے مانگی دعا کہ علی ایسے خیبر میں آئے کہ علی ایسے خیبر میں آئے کہ علی ایسے خیبر میں آئے ایسے آئے نبی مسکرائے آئے علی آئے آئے علی آئے کیا سنائے نبی مسکرائے آئے علی آئے